پوری کرو ہماری پیشے ہو گیا محمد اقبال مکتو سے میں اقبال کالنی میں رہتا ہوں آپ کی وساطت سے اعلیٰ حضرت آپ کو یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہماری اقبال کالنی میں پچھلے ایک مہینے سے پانی بند پڑا ہوا ہے یہاں دارالعلوم کے بچے بھی سفر کر رہے ہیں اور ہم سب سارے لوگ بھی بچے سفر کر رہے ہیں یہاں جب سے ہمارے علاقے میں ڈرین ہوئی تب سے ہمارے نلکوں میں ڈرین کا پانی جا رہا ہے اور اتنی بدبودار پانی جا رہا ہے کہ ہم پی بھی نہیں سکتے اب ایک مہینے سے بالکل پانی بند پڑا ہوا ہے ہم چیف انجینئر صاحب کے پاس بھی گئے انہوں نے کہا کہ ابھی ٹیم بھیجوں گا کل پرسوں کر کے ابھی تک ہمارے پاس کوئی ٹیم نہیں آئی اس لیے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں آپ کی وسادت سے ہم اعلیٰ حکام تک یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ ہماری مانگیں پوری جلد سے جلد پوری کی جائے جب تک ہماری مانگیں پوری نہ ہوگی تب تک یہ دھرنا ایسے ہی رہے گا